بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه محمد وآله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. اللہ کریم کا احسان ہے کہ اس نے ہمیں زندگی میں ایک بار اور رمضان المبارک کی رحمت بخشش اور اللہ کی عطا سے بھرپور ساتھیں میسر فرمائیں. جو مومن اس سے پہلے گزر گئے ہیں اللہ ان کی مغفرت فرمائے, جن کو رمضان المبارک نصیب ہوا ہے اللہ انہیں اس کی رحمتوں سے بھرپور استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رمضان المبارک کے فضائل بے شمار و بے پناہ ہیں, بخشش کا, مغفرت اور رحمت کا, اور دوزخ سے رہائی کا مہینہ ہے. اور اللہ کریم ہمارے اندازوں سے زیادہ کریم ہے, اس کی بخشش بے پناہ ہے. وہ کسی شاعر نے کہا تھا, درد دل چند آنسو ایک آہ, اے خدا تجھ کو منانا کس قدر آسان ہے. زندگی بھر کے گناہ, زندگی بھر کی غلطیاں, کوتاہیاں, زندگی بھر کی خطائیں, اور خدا نخواستہ کسی کی زندگی میں زندگی بھر کا کفر و شرک بھرا ہو, خلوص دل سے جب کبھی توبہ کرے تو گناہوں سے اس طرح پاک ہو جاتا ہے جیسے وہ دنیا میں آج پیدا ہوا. اور پھر رمضان المبارک کی ساعتوں میں تو یہ بخشش بے پناہ بڑھ جاتی ہے, ہر توبہ کرنے والے کا ہاتھ بڑھ کر تھام لیتی ہے. ایک فضیلت جو قرآن کریم نے خاص طور پر رمضان کے حوالے سے ذکر فرمائی وہ یہ ہے, شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, یہ وہ مبارک مہینہ ہے جس میں اللہ نے بندوں سے کلام فرمایا. اور ہر بندہ مومن کو قیامت تک اپنے کلام سے نوازا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشاد عالی کا مفہوم ہے کہ جس کے دل میں یہ آرزو پیدا ہو کہ میں رب کریم سے باتیں کروں, کبھی بندہ مومن کے دل میں یہ خواہش آ جائے کہ اپنے پروردگار سے بات تو کروں, تو فرمایا فَلْيَقْرَأَ الْقُرْآنَ, وہ قرآن پڑھے. قرآن پڑھنے کا ایک انداز ہے, ہم قرآن مجید پڑھتے ہیں الحمدللہ, تلاوت کرتے ہیں, لیکن ہمیں یہ خبر نہیں ہوتی کہ میں کیا پڑھ رہا ہوں اور قرآن مجھ سے کیا کہہ رہا ہے.
اگر یہ خبر ہو اور معنی پہ نظر ہو تو ہر آیت بندے کو مخاطب کرتی ہے. قرآن ہر پڑھنے والے کو مخاطب کرتا ہے, اور قرآن اللہ کا ذاتی کلام ہے, گویا اللہ کریم ذاتی طور پر اس سے کلام فرما رہے ہیں. اور کبھی گزری امتوں کی حکایتیں سناتا ہے. کیوں؟ قرآن کا موضوع تاریخ تو نہیں, قصہ گوئی بھی قرآن کا موضوع نہیں ہے. اس لیے سناتا ہے کہ ان میں درس عبرت ہے, ان کے نظریات پہ بحث کرتا ہے, ان کا کردار بتاتا ہے, پھر اس کے نتائج بیان فرماتا ہے کہ کس قوم کو اللہ نے کتنا نوازا, ان میں کتنی افرادی قوت تھی, کتنی علمی طاقت تھی, کتنی ان کے پاس سیاسی قوت تھی, کتنی طاقتور حکومتیں تھیں, تو بجائے اللہ کا شکر کرنے کے ناشکری کے مرتکب ہوئے اور پھر اللہ کی گرفت میں آ گئے. جب ان کی بات کرتا ہے تو ساتھ ان کی بھی بات کرتا ہے کہ اس زمانے میں بھی جنہوں نے اللہ کی اطاعت کی اور اللہ کے نبی کی اطاعت کی, وہ اس عذاب سے محفوظ رہے جس عذاب میں پوری قوم تباہ ہو گئی, ہلاک ہو گئی. پھر کبھی مستقبل کی بات ارشاد فرماتا ہے, پھر ایک ایک بات بتانا شروع کر دیتا ہے کہ میاں موت آئے گی, موت کیا ہے, موت عالم دنیا سے عالم برزخ کے سفر کا نام ہے. دنیا میں بدن مکلف بالذات ہے, روح اس کے تابع ہے. برزخ میں روح مکلف بالذات ہوگی, بدن اس کے تابع ہوگا. برزخ میں کیا ہوگا, کیسے ہوگا, کیوں ہوگا, یہ ساری باتیں بتاتا ہے. پھر برزخ بھی دنیا کی طرح کو ہمیشہ رہنے والا عرصہ نہیں ہے, ایک دن آئے گا جب دنیا بھی ختم ہو جائے گی, برزخ بھی ختم ہو جائے گا, اور وہ دن محشر کا ہوگا. ساری مخلوق, اگلے پچھلے لوگ, جو جس نے روئے زمین پہ جنم لیا, ایک سانس لی یا دس سانسیں لیں یا ہزار سال زندہ رہا, سب جمع ہوں گے. اور زندگی بھر جو وہ سوچتے رہے, جس پر عمل کرتے رہے, جو وہ کہتے رہے, وہ سارا تحریری طور پر ان کے ہاتھ میں ہوگا. اور عرصہ محشر سے جو عالم شروع ہوگا اس کی انتہا نہیں ہے, وہ کبھی ختم نہیں ہوگا. اس میں کیسے فیصلے کیے جائیں گے؟ فرماتا ہے اقرا کتابک, تو جتنا عرصہ دنیا میں رہا تو بھی ایک جج تھا, ایک قاضی تھا, تو فیصلے کرتا رہا, ان پر عمل کرتا رہا. تیرے اندر ایک قاضی بیٹھا تھا, ایک جج بیٹھا تھا, تیرے ضمیر نے جو فیصلہ کیا کہ مجھے ایسا کرنا ہے, تو نے اس پر عمل کیا. آج وہی فیصلے تجھ پر نافذ ہوں گے. اگر وہ تیرا فیصلہ اللہ کی عظمت کو پیش نظر رکھ کر, نبی کی صداقت صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش نظر رکھ کر, تو نے اللہ و اللہ کے رسول کی اطاعت میں کیا, تو آج تو اس کا انعام پائے گا. اور اگر تو نے اللہ کی عظمت کو بھی درخور اعتنا نہیں سمجھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صداقت کی بھی پرواہ نہیں کی, اور تو نے اپنی منشا سے فیصلے کیے, تو نافرمانی کی سزا بھگتے گئے. ایک عام آدمی کو ابتدائے آفرینش سے کل روح من امر ربی, تمہارا وجود ہم نے
مٹی گارے سے بنایا، تمہاری روح امر ربی میں سے ہے۔ امر ربی سے کیسے روح بنی؟ فرمایا یہ تمہارا موضوع نہیں ہے۔ وما اوتی تم من العلم الا قلیلا، اے نوع انسانی تمہارے علم کا یہ معیار نہیں ہے کہ اس حقیقت کو اور اس راز کو جان سکو، لہذا تمہارے لیے اتنا جاننا کافی ہے کہ روح عالم امر سے ہے۔ وہاں سے لے کر کس طرح صلب پدر میں آیا، کس طرح شکم مادر میں بنا، پھر شکم مادر میں اس کی بناوٹ ہوتی کس طرح سے ہے، ایک خون سا جم کے بنتا ہے، پھر ایک گوشت کا لوتھڑا بنتا ہے، پھر اس میں ہڈی پیدا ہوتی ہے، پھر اس پہ کھال چڑھائی جاتی ہے، پھر وہ انسان بن جاتا ہے، پھر ایک ننا سا معذور سا بے بس سا بچہ پیدا ہوتا ہے، پھر وہ کریئر جوان بنتا ہے، پھر وہ بزرگ ہوتا ہے، بوڑھا ہوتا ہے، زندگی گزار کے چلا جاتا ہے۔ اس زندگی میں وہ کتنی نعمتیں اللہ کی استعمال کرتا ہے۔ فرمایا وَخَلَقَ لَكُم مَّا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا، روئے زمین پر تمہیں جو کچھ نظر آتا ہے سب کچھ تمہاری خدمت اور خاطر تواضع کے لیے پیدا کیا گیا۔ تم ہی وہ مخلوق ہو کہ اللہ کی دوسری مخلوق سے خدمت لیتے ہو، پھل کھاتے ہو، غلہ کھاتے ہو، جانوروں پر سواری کرتے ہو، ذبح کرتے ہو، گوشت کھاتے ہو، دودھ پیتے ہو، پرندے کھاتے ہو، انڈے کھاتے ہو، ساری مخلوق تمہاری خدمت کے لیے دست بستہ حاضر ہے۔ ہواؤں کے جھونکے تمہارے لیے چلتے ہیں، بارش کی بوندیں تمہارے لیے برستی ہیں، دھوپ کی تمازت تمہاری خدمت کرتی ہے، چاند کی روشنی تمہاری خدمت کے لیے ہے، تمام کرے جو جو سماوی میں ہیں وہ سارے متوجہ ہیں زمین کی طرف، اور ہر کرے کی جو اس پہ آتی ہیں توجہات، ریز، ویوز، لہریں، وہ زمین میں تبدیلیاں پیدا کرتی ہیں، کسی سے رویدگی ہوتی ہے، کسی سے جانور بنتے ہیں، کسی سے پھل لگتے ہیں، کسی سے پکتے ہیں، کسی سے شیرینی آتی۔ تو گویا یہ ساری کائنات ایک انسان کی خدمت پہ لگا دی گئی، اسے صرف جو شعور و آگہی اور دماغ عطا کیا گیا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ آج دنیا سائنسی اعتبار سے بے پناہ ترقی کر چکی ہے، لیکن آج کے جو چوٹی کے سائنسدان ہیں ان کا خیال بھی یہ ہے کہ اللہ نے انسان کو جو دماغ دیا ہے اور اس میں جتنی قوتیں، جتنی استعداد اور جو کچھ اس میں سمو دیا ہے، آج تک جتنا کچھ سائنس دریافت کر سکی ہے ان کا اندازہ یہ ہے کہ شاید ابھی ہم انسانی دماغ کا 10% حصہ بھی استعمال نہیں کر سکیں۔ تو کچھ سوچا جا سکتا ہے کہ کبھی ایسا دور بھی آئے جب یہ 10 سے 50% یا 90% یا 100% ہو جائے تو دنیا میں کیا کیا ایجادات ہوں، لیکن یہ ساری نعمتیں اس اللہ کی طرف سے، جہاں یہ یاد دلاتا ہے وہاں فرماتا ہے کہ تم ایک بڑی بھیڑ میں اتر گئے، یہاں ایک جہان میں کئی جہان ہیں، ایک دنیا میں کئی دنیاں آباد ہیں، ہر آدمی کی ایک ذاتی دنیا ہوتی ہے جس میں وہ آباد ہوتا ہے، وہ اس کی سوچیں، اس کا کردار، اس کا عقیدہ، اس کا نظریہ، یہ اس کی اپنی ایک ذاتی دنیا ہوتی ہے۔ اس طرح سے کھربوں لوگوں کی کھربوں دنیاں آباد ہیں، ہر زیرو کی ایک اپنی دنیا ہے، ہر قسم کی مخلوق کا ایک اپنا جہان ہے،
جمادات کا، نباتات کا، حیوانات کا، چرند کا، پرند کا، درندوں کا، ہر ایک کا، مچھیوں کا، سمندری مخلوق کا ایک اپنا جہان ہے. اور یہ جو بے پناہ اور بے شمار جہان ہمارے ارد گرد ہیں، ہم سب میں دست اندازی کرتے ہیں. سب کے ساتھ ہمارا معاملہ ہے، جانوروں کے ساتھ، سمندری مخلوق کے ساتھ، ہوائی پرندوں کے ساتھ، زمین کے ساتھ، زمینی خزانوں کے ساتھ. ایک بے پناہ بھیڑ میں ہم پھنس گئے. وہ جو کسی شاعر نے شکوہ کیا تھا کہ در میں آنے کار دریا تختہ بندم کر دائی، اے اللہ ایک وسیع سمندر کی بفرتی موجوں میں آپ نے مجھے ایک تختے پہ بٹھا کر چھوڑ دیا ہے. بعض میں گوئی کہ دامن ترمک نشیار باش، اور اب یہ مطالبہ بھی ہے کہ اپنا دامن نہ بھیگنے دوں، ہوشیار رہوں. انسان کے اسی سوال کا جواب ارشاد فرماتا ہے کہ اس ماہ مبارک میں میں نے اپنا کلام نازل فرمایا، نزول قرآن کی ابتدا ہوئی، اور لوح محفوظ سے آسمان دنیا پہ آیا، اور آسمان دنیا سے آقا نامدار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پہ نزول قرآن کی ابتدا ہوئی. یعنی اس ماہ، یہ ماہ مبارک بھی اتنا سعید ہے، اتنا مبارک ہے کہ اس میں بندوں سے اللہ نے کلام فرمایا. لیکن اللہ کا کلام صرف کلام نہیں ہے، کمال ادب ہے، انتہا ہے ادب کی. کوئی کتاب ادبی پہلو سے، منطقی پہلو سے، کلام کے پہلو سے، کسی پہلو سے قرآن کی برابری کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتی. اس کے باوجود فرمایا ہدن للناس. قرآن صرف کلام الہی نہیں ہے کہ اللہ نے بندوں کو اپنے خطاب سے نوازا اور ان سے بات کی، یہ پوری انسانیت کی رہنمائی فرماتا ہے، پوری نوع انسانی کی، کہ وہ ایک کتنے جہانوں میں گھر گیا، انسان کتنے عالموں میں گھر گیا، ایک وسیع سمندر کی بفرتی لہروں میں ایک تختے پہ رہ گیا. فرمایا یہ قرآن اسے اس تختے پہ تنہا نہیں چھوڑتا، یہ اس کے ساتھ ہے، یہ اسے بتاتا ہے کہ کس لہر سے بچنے کا راستہ کدھر سے نکلتا ہے، کس گرداب سے کیسے بچا جا سکتا ہے، اور کس گہرائی سے کیسے گزرنا ہے. ہدن للناس مشعل راہ ہے پوری انسانیت کے لیے. اور کمال یہ ہے کہ کسی کو ہدایت کی جاتی ہے، نصیحت کی جاتی ہے، رہنمائی کی جاتی ہے، لیکن ہوتا یہ ہے کہ ایک مقرر تقریر کرتا ہے لوگوں کی رہنمائی کے لیے، لیکن ہوتا یہ ہے کہ اس کی تقریر کے الفاظ اتنے گہرے، اتنے وزنی اور اتنے مشکل ہوتے ہیں کہ سننے والے سنتے رہتے ہیں، ان کے پلے کچھ نہیں پڑتا. تو اگر بندہ اعلیٰ ادبی لحاظ سے بہت اعلیٰ ادب بیان کرے، شعری اعتبار سے بہت اچھے شعر پڑھے، اور ان کا مفہوم بھی بہت اچھا ہو، لیکن سننے والے کی عقل اس کا ساتھ نہ دے، اس کا علم اس کا ساتھ نہ دے، تو اس کے پڑھنے، اس کے بیان کرنے کا کیا فائدہ. اب قرآن کلام ہے اللہ کا، مخلوق کتنی فاضل بھی ہو، مخلوق آخر مخلوق ہے، اس کی علم کی حد ہے، اس کی عقل کی حد ہے، اس کی خرد کی حد ہے، وہ ایک حد تک سمجھے گی،
جب اس کی خرد و دانش کی حد سے بات بلند ہو جائے گی تو وہ کیا خاک سمجھے گی, اس کے پلے تو کچھ نہیں پڑے گا. اور یہ تو اللہ کا کلام ہے, اس کی تو سمجھ نہیں آئے گی. اور ہمارے ہاں ایک طبقہ ایسا بھی ہے جو قرآن کا معنی یا مفہوم پڑھنے سے روکتا ہے. بظاہر وہ بڑے سالے لوگ ہیں, پیر ہیں, ان کے مرید ہیں, لیکن کہتے ہیں قرآن کے معنی نہیں پڑھا کرو, کیوں نہ پڑھیں, گمراہ ہو جاؤ گے. بڑی عجیب بات ہے کہ قرآن کو سمجھ کر گمراہ. قرآن تو ہدایت کی کتاب. مجھے ایک پیر صاحب کے مرید امریکہ کے مغرب میں ملے, خلیفہ تھے, مرید نہیں تھے. وہ یہی تبلیغ کرتے تھے کہ قرآن پڑھو, مانے نہ پڑھو. میں نے بالمشافہ ان سے عرض کی کہ حضرت کیوں مانے نہ پڑھیں, مانے نہیں پڑھیں گے تو ہمیں کیا سمجھ آئے گی قرآن میں کیا ہے. بھئی مانے پڑھنے سے گمراہ ہو جائے, پھر یہ کتاب ہدایت تو نہ ہوئی کہ جو سمجھے گا وہ گمراہ ہو جائے گا. یہ تو عجیب سی بات. اور ان لوگوں کی عملی زندگی یہ ہوتی ہے کہ انہوں نے سنت کے مطابق داڑھی رکھی ہوئی تھی, بزرگ تھے, سفید ریش تھے, اور ہوٹل میں کام کرتے تھے. تو ہوٹل والوں نے اعلان کیا کہ جو داڑھی والے بہرے ہیں اگر یہ اپنی داڑھی چھوٹی خشخشی کرا دیں تو ہم ان کو ان کی تنخواہ میں ڈالر یا دو ڈالر, مجھے اب صحیح یاد نہیں, 8-10-12 سالوں کی بات ہے, ان کی تنخواہ میں اتنا اضافہ کر دیں گے. تو حضرت نے داڑھی چھوٹی کرا دی, وہ ڈالر دو ڈالر کے لیے. تو قرآن کوئی ایسا کلام نہیں کہ پلے نہ پڑے. اگر پلے نہ پڑے تو مخلوق کو کلام الہی کا فائدہ کیا؟ فرمایا بینات من الہدا والفرقان. قرآن واضح کر دیتا ہے باتوں کو, اور فرقان ہے حق اور باطل الگ الگ دکھا دیتا ہے کہ یہ غلط ہے یہ صحیح ہے. قرآن کا اعجاز یہ ہے, یہ قرآن ہی کا اعجاز ہے کہ آپ کسی مسلمان گڈریے چرواہے سے پوچھیں جو انگوٹھا لگاتا ہے, نام لکھنا نہیں آتا, لیکن وہ آپ کو حشر کی باتیں بتائے گا, وہ آپ کو قیامت کا دن یاد کرائے گا, وہ آپ سے برزخ کی باتیں کرے گا, وہ آپ کو عالم امر کی اور روح کی تخلیق کی باتیں کرے گا, وہ بتائے گا کہ نبی اللہ کا آیا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, وہ آپ کو اللہ کی عبادت کے طریقے بتائے گا. یہ اس ان پڑھ کو کیسے سمجھ آ گئے؟ اس لیے کہ بینات من الہدا والفرقان, قرآن کھول کھول کر واضح کر کے باتیں بیان کرتا ہے اور فرق کر دیتا ہے حق اور باطل میں, یہ حق ہے یہ باطل. کتنی عجیب بات ہے کہ قرآن یہ فرماتا ہے کہ یہ پوری انسانیت کی رہنمائی کے لیے نازل کیا گیا ہے. ایک اور جگہ قرآن سے ہی پوچھا جائے کہ آخر قرآن کے نزول کا مقصد کیا ہے, کیوں اللہ نے بندوں سے کلام فرمایا, پھر اپنے کلام کو محفوظ کر دیا, پھر اس کی حفاظت کا ذمہ لے لیا کہ قیامت تک اس میں کوئی تبدیلی نہیں کر سکے گا, یہ قیامت تک آنے والے لوگوں کے پاس اپنی صحیح حالت میں پہنچے گا. یہ ذمہ اللہ نے پہلی کتابوں کا نہیں لیا, تورات انجیل زبور کا نہیں لیا, اسی لیے آج کتابیں اصلی حالت میں نہیں ملتی. سب سے قریبی مذہب تو عیسائیت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے آخری نبی جو ہوئے عیسیٰ علیہ السلام ہوئے, اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ دور پرنور آ گیا. تو عیسیٰ علیہ السلام کی کتاب تو محفوظ ہونی چاہیے, کہ وہ تو اسلام سے 500-600 سال پہلے کی بات ہے. لیکن آپ حیران ہوں گے کہ عیسائیوں کے پاس عیسیٰ علیہ السلام کا فرمایا ہوا ایک حرف بھی نہیں. انہوں نے انجیل کو متعدد کتابوں کا مجموعہ بنا رکھا ہے جسے اناجیل کہتے ہیں. مختلف انجیل ہیں, یہ متی کی انجیل ہے, یہ لوکس کی انجیل ہے, یہ فلاں کی, یہ یوحنا کی ہے,
یہ مختلف متی، لوکس، یوحنا، یہ کون لوگ تھے؟ یہ صحابی تھے عیسیٰ علیہ السلام کے. آج عیسائیوں کے پاس جو انجیلیں ہیں وہ اقوال و ارشادات ہیں صحابی جو تھے عیسیٰ علیہ السلام کے. خود عیسیٰ علیہ السلام کا ذاتی لفظ کوئی بھی، اگر کوئی جملہ عیسیٰ علیہ السلام کے ذمے لگایا جاتا ہے کہ یہ ان کا ارشاد فرمایا، تو اس صحابی کے حوالے سے لگایا جاتا ہے کہ وہ صحابی کہتا تھا عیسیٰ علیہ السلام نے یہ فرمایا. یہ کوئی نہیں لکھتا براہ راست کہ عیسیٰ علیہ السلام نے کیا پیغام دیا. تو جس کتاب کی روایت ہی ارشاد فرمانے والے سے براہ راست نہیں ہے، اس کی صحت کا کیا اعتبار؟ لیکن قرآن کریم کسی کی روایت نہیں ہے، ہر لفظ وہ ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اور آپ نے فرمایا کہ یہ وحی الہی ہے، اسے لکھ لو. قیامت تک آنے والا مسلمان وہی قرآن پڑھتا ہے جو نازل ہوا قلب اطر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور آپ نے لوگوں کو پڑھایا بھی، بتایا بھی، سنایا بھی، لکھوایا بھی، اور ایک کتاب مرتب کرا دی، اور وہ نسخہ قیامت تک محفوظ ہے. اس لیے کہ حضور کے بعد کوئی نیا نبی آنے والا نہیں تھا، کوئی نئی کتاب آنے والی نہیں تھی. اللہ نے مخلوق کی ہدایت کے لیے اسے جمع فرما دیا اور اس کی حفاظت کا ذمہ لے لیا. انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، ہم نے اس ذکر کو، اس نصیحت کو نازل کیا ہے، ہم اس کی حفاظت کے ذمہ دار ہیں. آج تک کوئی زیر زبر، کوئی نقطہ، کوئی پیش، کوئی جزم، کوئی حرف، کوئی ٹنڈا کسی جگہ تبدیل نہیں ہوا، نہ قیامت تک ہو سکے گا. حالانکہ کفر نے نزول قرآن سے لے کر آج تک بھرپور کوشش کی کہ کتاب الہی میں تبدیلیاں کی جائیں، آیات آگے پیچھے کی جائیں، بدل دی جائیں. ایک فرقہ بن گیا جس کا عقیدہ یہ ہے کہ یہ قرآن اصلی نہیں ہے، یہ تحریف شدہ ہے. ان ساری خرافات کے باوجود سورج کی طرح روشن ہے قرآن کریم، اور کہیں کوئی شبہ کی بات. لیکن اس کا مقصد کیا تھا؟ قرآن کریم فرماتا ہے میرے حبیب، ہم نے آپ کو یہ کتاب اس لیے عطا کی ہے، ان تحکم بین الناس، اس کتاب کے حوالے سے آپ لوگوں میں فیصلے کریں. یہ کتاب کا نزول اس لیے ہے کہ نوع انسانی میں ہر ایک کو اس کا حق ملے، ہر ایک کو انصاف ملے، ہر فرد و بشر کو عدل نصیب ہو، ہر بچے بوڑھے کو اس کے حقوق ملیں، مومن و کافر دونوں کے ساتھ انصاف کیا جائے، دونوں کے ساتھ عدل کیا جائے. انسانی حقوق مومن کو بھی دیے جائیں، کافر بھی انسان ہے، جو اللہ کو نہیں مانتا اس کے انسانی حقوق کا بھی تحفظ کیا جائے، لوگوں کی عزت و آبرو کا تحفظ ہو، لوگوں تک ان کی ضروریات، تعلیم، علاج معالجہ، روزگار، یہ ساری چیزیں برابری کی سطح پر پہنچیں، بلا تکلف ہر ایک کو ان تک رسائی ہو، جتنی جس میں استعداد ہے وہ حاصل کر سکے. اللہ ناز فرما رہا ہے اپنی کتاب پر، اور آج کا براہ نام مسلمان کہتا ہے یہ تو قابل عمل ہی نہیں. دبی تفاوت راز کجاستا و کجا، اللہ جل شانہ ناز فرما رہا ہے، اس مہینے کو بھی عظمت دے رہا ہے کہ یہ وہ مہینہ ہے، یاد رکھو، جس میں میں تم سے ہم کلام ہوا، یہ وہ کلام ہے جو میں تمہاری رہنمائی کے لیے نازل کر رہا ہوں کہ اس کے مطابق فیصلے کیے جائیں انسانوں میں. ان تحکم بین الناس، بین المومنین نہیں کہا، بین الناس اولاد آدم پہ اطلاق ہوتا ہے،
تمام لوگوں میں اس کے مطابق فیصلے کیے جائیں, اور احسان جتا رہا ہے کہ یہ مہینہ بھی اس لیے سارے مہینوں میں افضل ہے, اور وہ رات جس میں نزول کی ابتدا ہوئی ہزار مہینوں سے افضل ہے, ایک رات کہ اس میں نزول قرآن کی ابتدا ہوئی. اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِّنْ أَلْفِ شَهْرٍ, ایک رات عظمت میں, ثواب میں, نتائج کے اعتبار سے ہزار مہینوں سے اب کتنی زیادہ ہے یہ حد مقرر نہیں فرمائی, اس لیے کہ ہر بندے ہزار مہینے سے زیادہ تو ہر ایک کے لیے, اب کس میں کس کے خلوص میں کتنی گہرائی ہے اور اس کے لیے ہزار مہینے سے کتنی زیادہ, یہ الگ موضوع. اور ذات باری پروردگار عالم خالق کائنات انسان کی ضرورتیں پیدا کرنے والا مالک, انسان کو حقوق کا شعور دینے والا مالک, انسان کو حقوق کا مطالبہ کرنے کی استعداد دینے والا مالک, انسان کے حقوق کی تکمیل کے ذرائع پیدا کرنے والا خالق کہہ رہا ہے کہ میری دنیا میں میری نعمتیں میرے بندوں میں اس قرآن کے مطابق تقسیم کرو, ان تحکم بین الناس, اس کے مطابق فیصلے کرو. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو آیت نازل ہوئی اسے نافذ فرما دیا, اور قرآن مکمل ہونے تک پورا قرآن نافذ ہو چکا تھا عملی طور پر. نصاران پیغمبر رضوان اللہ علیہ اجمعین نے وصال نبوی کے 23 برسوں کے اندر اندر ہسپانیہ سے لے کر چین تک اور سائبیریا سے افریقہ تک ایک سلطنت بنا دی تھی جس کے سارے فیصلے قرآن کے مطابق ہوتے. کوئی ٹیلی فون نہیں تھا, کوئی تار نہیں تھی, کوئی فیکس مشین نہیں تھی, کوئی جہاز نہیں تھا, کوئی موٹر نہیں تھی, پیدل گھوڑوں اونٹوں پر لوگ آتے جاتے تھے, اور مسجد نبوی کا خطیب مدینہ منورہ میں بیٹھا ہوا اتنی بڑی ریاست پر حکومت کرتا تھا فیصلے قرآن کے مطابق. یہ لاکھوں مربع میل علاقہ مسلمانوں نے فتح کیا. مفتو قوموں کا حال آج بھی آپ دیکھ رہے ہیں, سرحدیں میں کیا ہو رہا ہے, افغانستان میں روس آیا اس نے کیا کیا, پھر امریکہ آیا کیا کر رہا ہے, فلسطین میں کیا ہو رہا ہے, الجزائر میں کیا, جہاں جہاں غیر ملکی فوجیں پہنچی ہیں وہ کیا حشر کر رہی ہیں, اور یہاں خود پاکستان میں کیا ہو رہا ہے, بندے تو بندے بیٹیاں تک پکڑ کر بیچی جا رہی ہیں غیر ملکی فوجوں کو, حکومت پکڑ کر بیچتی. لیکن مسلمانوں کے یہ براعظموں کی فتوحات میں کسی بیوہ کی آہ, کسی بچی کی چیخ, کسی بوڑھے کے آنسو, کسی بچے کے رونے کی آواز سنائی نہیں دیتی. تاریخ کے اوراق سے اٹھا کر دکھائیے, ایک عالم فتح ہو گیا لیکن فیصلے قرآن کے مطابق ہوتے تھے, مفتو کے ساتھ ظلم نہیں ہوتا. اور آج تو معنی, الفاظ کے معنی بدل دیے گئے, الفاظ کی حرمت ہی اٹھ گئی, اب تو آزادی نسواں کے نام پر عورت کو ننگا کر کے نچایا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے یہ آزادی نسواں ہے. یہ آزادی نسواں ہے یا رسوائی نسواں ہے؟ شمع خانہ کو تم نے شمع محفل بنا دیا اور پھر اس پہ تمہیں فخر بھی ہے. سود کھاتے ہو اور دعوی اسلام بھی ہے,
اور پھر کہتے کیا ہے انشاءاللہ اس دفعہ بہت سود آئے گا. عجیب بات یہ ہے. پھر کہتے ہیں سود کہنا مناسب ہے, اس کا نام منافع رکھ لو. بھائی کتے کا نام بکرا رکھ کر کھا جاؤ تو حلال ہو جائے گا. کتا نام بدلنے سے بدل جائے گا, سود تو سود ہے. مارک اپ نام رکھ لو, منافع نام رکھ لو, سود تو سود ہے. اور سود واحد جرم ہے. اللہ نے بڑی بڑی سخت سزائیں جرائم کے مطابق دی ہیں. جیسے جرم بڑھتا جاتا ہے اس کی سزا سخت ہوتی جاتی ہے, حتیٰ کہ کسی کی آبرو ریزی, کسی کی آبرو سے کھیلنا انتہائی جرم تھا, اس پر رجم کی سزا دی, سخت ترین سزا, کسی پتھر مار مار کر ہلاک کر. قاتل کی گردن تلوار کے وار سے کاٹ دو, اسے ایزا نہ دو, سزائے موت دو. تلوار کند نہیں ہونی چاہیے, دو دفعہ نہیں چلائی جائے گی. تکلیف مت دو اسے, سزائے موت دو. لیکن زانی کو پتھر مار مار کر اور مجمع میں جو آئے وہی پتھر مارا, فرمایا کوئی ان پر رحم نہ, اس پر رحم نہ کھائے. اتنی سخت سزا. لیکن جب سود کی باری آئی تو سزا کوئی نہیں مقرر فرمائی. فرمایا سود خار کا تو اعلان جنگ ہے اللہ اور اللہ کے رسول کے خلاف. اب جنگ میں سزائیں تو نہیں ہوتی, حدود و قیود تو نہیں ہوتی. جنگ میں تو جیتنا اور ہارنا ہوتا ہے, مرنا اور مارنا ہوتا ہے. کہتے ہیں ہم ملک سنوار لیں گے, دہشت گردی کو کنٹرول کر لیں گے, امن قائم ہو جائے گا. جس ملک کی معیشت سود پر ہے, جس ملک میں بیٹیوں کو ننگا نچایا جاتا ہے, غیر ملکیوں کے ہاتھوں فروخت کر دیا جاتا ہے, جس ملک کے شہریوں کو انسانی حقوق تک حاصل نہیں, جسے جی چاہے جب پکڑ لو, جہاں سے پکڑ لو, کوئی پوچھنے والا نہیں, خود قید رکھو تمہاری مرضی, بکتا ہے تو کچھ ڈالر لے لو, امریکہ کو بیچ دو, گواتانامو بے بھیج دو, کوئی پوچھنے والا نہیں. جہاں انسانی حقوق اس بے دردی سے پامال ہوتے ہوں وہاں امن قائم ہو جائے گا. امن کبھی ظلم سے قائم ہوتا ہے. جہاں 21 کروڑ مسلمانوں کو وہ نہ چاہیں تو بھی سود کھانے پہ مجبور کر دیا گیا ہو کہ نظامی ملک کا حکومت کا سارا سودی ہو, جہاں حکومت وراثتوں میں بٹ جائے, موروثی ہو جائے, اور یہ دعوے کیے جائیں کہ فلاں بندے کا تو اس ملک پہ حکومت کرنے کا حق بنتا ہے, اس کے خاندان نے اتنی قربانیاں دی ہیں, اور یہ جو شہری مظلوم روز مر رہے ہیں یہ قربانی نہیں ہے. یہ جو لاکھوں بے بس و بے کس روز موت کے گھاٹ اتارے جا رہے ہیں یہ قربانی نہیں ہے. اور جو ڈاکو چور ملک کو لوٹنے والے قتل ہو جائیں وہ شہید بھی ہو جاتے ہیں, وہ قومی قربانی بھی ہو جاتی ہے. تو میرے بھائی نزول قرآن اتنی بڑی دولت, اتنی بڑی نعمت کے ذات باری اس مہینے کو مہینوں کا سردار اور اس رات کو جس میں ابتدا نزول کی اسے راتوں کا سردار بنا کر ہزار مہینوں سے افضل قرار دیتا. کیوں اس میں کلام باری نازل ہوا؟ کیوں نازل ہوا؟ ان تحکم بین الناس. اللہ یہ کلام پلے پڑے گا, فرمایا بینات من الہدا والفرقان, اس کی کوئی بات غلط فہمی والی نہیں ہے, اس کی کسی بات میں الجھاؤ نہیں ہے. بینات, یہ تو کھلا کھلا روشن روشن واضح صاف صاف بیان ہے. عام ان پڑھ جاہل سے لے کر بڑے سے بڑا فاضل تک سمجھتا چلا جائے گا قرآن کیا کہتا ہے. کوئی قرآن کو سمجھنے کی کوشش تو کرے, قرآن کو پڑھے تو صحیح.
پڑھ نہیں سکتا سنے تو صحیح، اس کے معنی کسی سے سنے تو صحیح، ایک ایک بات اس کی سمجھ میں آتی جائے گی. اور یہ اس لیے ہے کہ ان بے شمار دنیاؤں میں جہاں تم گر گئے ہو، ان بفرتی لہروں میں، ان اٹھتے تموج میں، ظلم و جبر میں، سختی اور تشدد میں، کیسے محفوظ، مامون اور پرامن زندگی گزار سکتے ہو؟ ایک ہی طریقہ ہے جو یہ قرآن بتاتا ہے. اب ہم کیا کہیں، کس سے کہیں کہ ہمارے ارباب اقتدار کہتے ہیں کہ یہ تو قابل عمل ہے ہی نہیں. اب اللہ ہی جانے اور اس کی مخلوق جانے، ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ ذات باری اس پہ ناز فرما رہی ہے، اس مہینے کو معزز کر دیا، اس رات کو معزز کر دیا، اس ذات کو مکرم کر دیا، کائنات سے افضل ترین ہستی قرار دیا جس ذات پہ نازل ہوا. یار لوگ کہتے ہیں یہ قابل عمل ہے. یہ بڑی عجیب سی مخلوق ہے جو آج روئے زمین پہ بس رہی ہے. کافر سے میں شکوہ نہیں کرتا، چونکہ کافر کافر ہے، اور بحالت کفر اس سے خیر کی امید رکھنا جہالت ہے. اب آگ میں آپ ہاتھ ڈالیں اور آپ یہ سمجھیں کہ سلامت بھی رہے گا تو یہ آپ کی سادگی ہے. کافر کے ساتھ تو ایسے گزارا کیا جاتا ہے جیسے ہم آگ کے ساتھ گزارا کرتے ہیں کہ بچ بچا کر، دامن تر نہ ہونے، دامن نہ جلنے پائے، انگلی نہ جلے، ہاتھ نہ جلے، ہنڈیا پک جائے. دنیاوی معاملات کیے جائیں کافر کے ساتھ لیکن ایمان پہ آنچ نہ آئے، اور جہاں دین پہ مداخلت ہوتی ہو وہاں دنیاوی معاملہ بھی جائز نہیں، اس سے ہٹ جائے. جہاں آگ دامن جلاتی ہو وہاں ہنڈیا نہ پکائے. لیکن جو دعوی ایمان کرتا ہے، اب اس سے ہم کیا کہیں. مجھے پرسوں ایک ای میل آئی، میرا تو وجود لرز گیا، اللہ پناہ دے، کہ جی میں نے اللہ سے وعدہ کیا تھا اور دعا کی تھی کہ اللہ میرے مسائل حل کر دے، مجھے خوشحال کر دے، میں تجھے ہمیشہ یاد رکھوں گا. عجیب بات ہے، میرے سارے مسئلے حل ہو گئے، میں خوشحال ہو گیا، جو میں چاہتا تھا مجھے مل گیا. اب مجھ سے اللہ کو یاد نہیں رکھا جاتا، بتائیے میں کیا کفارہ دوں. یہ سوال تھا کہ اب اس وعدے کا کفارہ کیا دوں. میں نے اسے لکھا ہے کہ تیرے سوال نے میرا تو رواں رواں لرزا دیا، اب تو اپنی حیثیت دیکھ اور اللہ کی عظمت دیکھ. تو نے وعدہ کیا، جو تو چاہتا تھا اس نے دے دیا، اب جو دینے کا تو نے وعدہ کیا، تو کہتا ہے اس کے لیے میں 10-15 روپے یا 2000 یا 10,000 10 لاکھ دینے کو تیار ہوں، لیکن مجھ سے تیری یاد نہیں ہوتی، مجھ سے تیرا نام نہیں لیا جاتا. میں نے کہا یہ معاملہ تیرے اور تیرے رب کے درمیان ہے، میرے علم سے یہ بات آگے ہے، کسی اور مولوی سے پوچھ لے. میں اس کا کفارہ نہیں بتا سکتا، میں اس معاملے میں آنا ہی نہیں چاہتا، میں کیوں مارا جب. یہ کیسی مخلوق ہے. آج ایک خط تھا کسی خاتون کا، چند سال پہلے میں نے آپ سے بیعت کی تھی، ذکر کرتی رہی، لیکن مجھ سے اتنا تکلف نہیں ہوتا، مجھ سے اتنا ذکر نہیں ہوتا، تو میں چاہتی ہوں کہ وہ کوئی نام بھی لکھو تو فلاں پیر صاحب کی بیعت ہو جاؤں، وہاں ذکر وغیرہ کوئی نہیں ہوتا، تم آپ اجازت. کہا اجازت ہے بی بی، ضرور، جہاں جی چاہے وہاں بیعت ہو جاؤ.
لیکن مجھے کبھی فرصت ملے تو یہ لکھنا کہ یہ فلسفہ کیا ہے کہ کالج میں پڑھائی زیادہ یہ پڑھا نہیں جاتا، چلو پرائمری میں داخل ہوتے ہیں وہاں پڑھائی کم ہے، یہ کیا فلسفہ ہے؟ یہ کبھی مجھے ایک سوال ہے، کبھی فرصت ملے تو اب تمہارا میرا رشتہ تو نہ رہا، استاد شاگرد کا رشتہ تھا وہ تو آپ توڑ رہی ہیں، لیکن کبھی اس کا جواب فرصت ملے تو مجھے لکھ دینا کہ کالج کا بچہ کہے جی کالج میں تو موٹی موٹی کتابیں پڑھائی جاتی ہیں، تو وہ پرائمری میں پہلی کا قاعدہ ہے یا دوسری کی جماعت ہے، چلو وہاں چلتے ہیں وہ آرام سے پڑھی جائے گی. کیا دنیا میں ایسا کرتے ہو یا صرف آخرت کے لیے؟ اب اس مخلوق کو کوئی کیا کہے؟ اب حکومت کا سارا زور ہے، جس صاحب صدر بن جائیں گے تمام مصیبتیں کافور ہو جائیں، جیسے آج آسمان سے اترے، اس ملک میں پیدا نہیں ہوئے، یہاں پلے بڑھے نہیں، اس سیاست میں نہیں رہے، ان کی وجہ سے کتنی رحمتیں نازل ہوا کرتی تھی یہ لوگوں کو بھول گئی ہیں، کتنی برکات تھی ان کے وجود سے، یہ شاید حکومت سمجھتی ہے کہ یہ سارے لوگ پاگل ہیں، انہیں کچھ بھی یاد نہیں، اب ایک نیا وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ان کا نزول ہو رہا ہے جیسے آسمان سے، بس جناب تخت سلطنت میں آئیں گے تو ہر طرف دودھ کی نہریں جاری ہو جائیں گی اور دریا بہا کریں گے شہد سے بھر کر اور امن و امان ہو جائے گا. کیا کہا جائے؟ لیکن ہم یہ سب باتیں کیوں سوچتے ہیں؟ ہمیں سیاسی لیڈروں سے، حکومت سے، حکمرانوں سے گلا کیوں ہے؟ کیا ہم نے اس قرآن کو اپنے پر نافذ کر لیا ہے؟ کیا ہماری زندگی قرآن کے مطابق ہے؟ کیا ہمارے فیصلے قرآن کے مطابق ہیں؟ ہم کیا ہیں؟ ہماری حیثیت کیا ہے؟ ہمیں تو کوئی پوچھتا بھی نہیں، ہماری کیا حیثیت ہے؟ اور اگر ہم بھی قرآن کو اپنی زندگی میں نافذ نہیں کرتے تو پھر حکومت کے پاس تو حکومت ہے، ملک ہے، کروڑوں کا خزانہ ہے، اقتدار ہے، فوج ہے، نشہ ہے، وہ کریں نہ کریں اس کا جواب تو وہ اللہ کو دیں گے. ہم کیا اپنا جواب دے سکیں گے کہ اللہ میں صبح کو شام تیرے قرآن کے مطابق کرتا تھا اور رات کو صبح تیری کتاب کے مطابق کرتا تھا؟ کیا ہم یہ کہہ سکیں گے؟ اگر ہم یہ نہیں کہہ سکتے تو ہمیں کیا حق حاصل ہے کہ ہم دوسروں پہ سوال کریں قرآن نافذ کیوں نہیں کرتے؟ سب سے پہلی بات میرے بھائی یہ ہے کہ جس بندے نے شیخ، پیر، استاد، مولوی کس کام کے لیے ہے، قرآن سمجھائے، قرآن کا مفہوم سمجھائے، حضور کی سنت سمجھائے صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ارشادات اور آپ کا طرز حیات سمجھائے اور رہنمائی کرے کہ یہ کرو، اس سے علاوہ پیر کا کوئی کام نہیں. یہ جو لوگوں نے سمجھ رکھا ہے فلاں پیر سے بیعت ہوئے تو بیٹا پیدا ہو گیا، فلاں سے بیعت ہوئے تو ملازمت مل گئی، فلاں، یہ سب فضول ہے. ہر پیدا ہونے والا ازل سے مقرر ہے کب پیدا ہو، ہر مرنے والے کا وقت مقرر ہے اس نے کب. جس طرح مرنے والے بغیر کسی پیر کی مدد کے مر رہے ہیں، اسی طرح پیدا ہونے والے بغیر کسی پیر کے کہنے کے پیدا ہو رہے ہیں. جس طرح بچپن اور جوانی بغیر کسی کے کہنے سے آتی ہے، اسی طرح بغیر کسی کے کہنے کے کہولت اور بڑھاپا بھی آ جاتا ہے. پیر، شیخ، استاد وہی ہے جو ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکات عطا کر سکے. اگر آپ کے ارشادات سمجھائے بہت بڑا کام، لیکن اگر کیفیات بھی دے دے جو قلب اثر رسول اللہ علیہ وسلم سے آتی ہیں تو نور و نلا نور ہو گیا، مقصد حیات پورا ہو گیا.
لیکن ہم تو عجیب عہد کے لوگ ہیں, ہم کہتے ہیں کہ بھئی یہ برکات والا تو بڑا روڑا ہے, اس میں تو بڑی احتیاط کرنی پڑتی ہے, اس میں صبح شام سے, یہ مجھ سے نہیں ہوتا, مجھے غور وظیفہ بتاؤ. کون سا وظیفہ بتاؤ؟ رات ایک ای میل تھی کہ میرے پرچے ہیں جی, مجھے استخارے کا طریقہ بتائیں کہ میں پتہ کروں میں پاس ہو جاؤں گا کہ نہیں. میں نے اسے لکھا ہے کہ پرچے دینے کا استخارہ پڑھائی میں محنت ہے, کوئی دوسرا استخارہ اس کے لیے نہیں. میرے علم میں پرچوں میں پاس ہونے کا استخارہ یہ ہے کہ ان کی تیاری اچھی طرح سے کرو, اور کوئی اور ہے تو کسی اور مولوی سے پیر سے پوچھو. یہ مذاق بن گیا دین, ہم نے ٹونا ٹوٹکا سمجھ لیا قرآن کریم کو. نوکری نہیں ملتی, وظیفہ بتا دو. بیٹا بیمار ہے, وظیفہ بتا. کیا وظیفہ بتا دیں؟ جو وظیفہ کا مطلب ہوتا ہے جو کام مسلسل کیا جائے, تو جو اللہ نے بتایا وہ کر چکے ہوں. جو کام کرنے کا زندگی کا جو سلیقہ قرآن نے سکھایا ہے, اس سے ہم فارغ ہو چکے ہیں کہ اب قرآن کے علاوہ مزید ایک آگے کو وظیفہ چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر سنت اپنا چکے ہو کہ اب مزید کوئی چاہیے. ارے میرے بھائی, زندگیاں ختم ہو جائیں گی, رشد و ہدایت کا یہ خزانہ ختم نہیں ہوگا. اسے اپناؤ, اس سے چمٹ جاؤ. بتقاضائے بشریت جو کمیاں کوتاہیاں رہ جائیں گی, اس کے لیے اس کی مغفرت کافی ہے. لیکن اپنی کوشش پورے خلوص سے اللہ کی کتاب پر عمل کرنے کی کرو, اللہ آپ کو, مجھے, ہم سب کو, حاضر و غائب تمام مسلمانوں کو اس کی توفیق اللہ فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اللہ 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 اللہ. حضرت امیر محمد اکرم آوان مد ذلہ العالی دارالعرفان منارہ ضلع چکوال میں سالہ سال سے قرآن و حدیث کے اوپر خطابات کر رہے ہیں, اور سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ کے مطابق لوگوں کو ذکر الہی کی تربیت دے رہے ہیں. وہ قرآن پاک کی تفسیر ترتیب وار بیان کر رہے ہیں. تفسیر قرآن کو وہ موجودہ ملکی اور بین الاقوامی حالات کے مطابق بیان کرتے ہیں. موٹر وے سے کلر کہار کے انٹرچینج سے نکلتے ہوئے کلر کہار کی جھیل سے ہوتے ہوئے میانی بوچھال اور نورپور سے گزرتے ہوئے دارالعرفان منارہ پہنچ سکتے ہیں. حضرت امیر محمد اکرم آوان نے بچیوں اور بچوں کی دینی اور دنیاوی تعلیم کے لیے سقارہ اکیڈمی کے نام سے ایک درسگاہ بھی قائم کی ہے, جس کا افتتاح ملک پاکستان کے صدر جنرل محمد ضیاء الحق نے اپنے دست مبارک سے کیا تھا. وہ تمام احباب جو اسلام کی طلب رکھتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ دارالعرفان منارہ ضلع چکوال میں امیر محمد اکرم آوان صاحب کے خطابات سے مستفید ہوں. وہ ہر جمعے کو نماز سے پہلے بیان فرماتے ہیں. ہر ماہ کی پہلی اتوار کو ماہانہ اجتماع ہوتا ہے جس میں آپ خصوصی خطاب فرماتے ہیں, اور پاکستان کے چاروں صوبوں سے احباب اس اجتماع میں شرکت کرتے ہیں. اس کے علاوہ یہاں سال میں دو مرکزی اجتماعات بھی ہوتے ہیں, ایک رمضان المبارک میں اعتکاف کا اجتماع اور دوسرا جولائی اور اگست میں 40 دن کا اجتماع ہوتا ہے جس میں روحانی تربیت کی جاتی ہے. اپنا خون سیماب دے کر اتنا ہم کر جائیں گے, نام آقا کا چمن میں پھر رقم کر جائیں گے.